شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے گزشتہ دنوں حاجی مسعود صاحب سے ان کے والد کی طبیعت ناسازی پر عیادت فرماتے ہوئے مدنی پھول دیے، دعائے صحت کے ملتجی ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین۔ سگے مدینہ الیاس قادری رضوی عوفیہ عنہ کی جانب سے میرے میٹھے میٹھے مدنی بیٹے مشرف چل مدینہ مبلغ دعوت اسلامی حاجی مسعود عطاری سلمہ الباری، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حاجی آصف نے اطلاع دی کہ والد صاحب سخت بیمار ہو گئے، اللہ تبارک و تعالی آپ کے والد محترم کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے، ان کی بیماری دور کر کے انہیں بیمار مدینہ بنا، ہم سبھی کو اللہ بیمار مدینہ جلدی سے یہ صحت یاب ہو جائیں، اللہ ان کا سایہ آپ کے خاندان پر دراز فرمائے، اور بیماری گناہوں کی بیماریوں سے بھی ہم سب کو نجات عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پاس اس وقت جنت میں لے جانے والے اعمال مکتبۃ المدینہ کی مطبوع کتاب، بہت پیاری کتاب ہے، اس کے صفحہ نمبر 604 سے آپ کو ایک روایت سناتا ہوں۔ حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، نور کے پیکر تمام نبیوں کے سرور، دو جہاں کے تاجور سلطان بحر بر صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک درخت کے پاس تشریف لائے اور اسے ہلایا، یہاں تک کہ اس کے اتنے پتے گر گئے جتنے اللہ نے چاہے، پھر فرمایا، مصیبتیں اور تکلیفیں میرے اس درخت کے پتوں کو گرانے سے بھی تیزی سے آدمی کے گناہوں کو گرا دیتی ہیں۔ حاجی مسعود، اللہ تعالیٰ آپ کے والد کا سایہ آپ پر دراز کرے، اور خدمت میں پیچھے نہیں ہٹنا والد صاحب، اور والد صاحب کی شفا یابی کی دعا کرنے کے لیے ایک ماہ کے مدنی قافلے کی ترکیب اگر ممکن ہو تو ضرور کر لیجیے۔ آپ تو ماشاء اللہ وہ بڑے ذمہ داروں میں سے، قافلہ ہی بنا لیں پورا، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، سب گھر والوں کو میرا سلام کہیے گا، والد صاحب کو بھی سلام کہہ دیجیے۔